بسم الله الرحمن الرحيم. لبيك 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 يا رسول الله. لبيك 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 يا رسول الله. لبيك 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 يا رسول الله. لبيك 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 يا رسول الله. اسلام کی خاطر جیتے ہیں, اسلام کی خاطر مرتے ہیں, اسلام کی خاطر جیتے ہیں, اسلام کی خاطر مرتے ہیں. ممتاز بھی ہم, تنویر بھی ہم, ممتاز بھی ہم, تنویر بھی ہم. نونی سے نہیں ہم ڈرتے ہیں, مجاہد ہیں, سن لو کھل کر اعلان یہ کرتے ہیں, سر لے کے ہتھیلی پر اپنا میدان رچ بھی نکلتے ہیں. لبیک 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 ذہنوں میں رہے ہل من کی صدا, ظالم کی آنکھ سے آنکھ ملا, ذہنوں میں رہے ہل من کی صدا, ظالم کی آنکھ سے آنکھ ملا. مومن چلتے ہیں, سن لو کھل کر اعلان یہ کرتے ہیں, سر لے کے ہتھیلی پر اپنا میدان رچ بھی نکلتے ہیں. لبیک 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 یا رسول اللہ. لبیک لبیک یا رسول اللہ. بالے جبریل, جبریل میں لکھتے ہیں اقبال, سنو کیا کہتے ہیں. بالے جبریل میں لکھتے ہیں اقبال, سنو کیا کہتے ہیں. گھر ایماں ہو دل بے روشن, گھر ایماں ہو دل بے روشن. بے تیغ سپاہی لڑتے ہیں, بے تیغ سپاہی لڑتے ہیں. ناموس نبی پر پہرا دیا, او بابا جی مرشد ہے میرا. Yeah.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد إنا فتحنا لك فتحا مبينا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين اور اس غیرت مند مسلم نوجوان نے
अपना बदल दिया, अपना भेदभाव छोड़ा, हर कुर्बानी देकर अंग्रेज को गोली ठोककर इंग्लिस्तान भगा कर मजबूर किया। लेकिन तब तारीख लिखने वाला ना भी लिखेगा कि उसी के वारिस अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी ने एक नून लीग के चोर को इंग्लिस्तान भागने पर मजबूर किया था, जो हर बार साफ बताता था। और फिर तारीख के तौर पर हम रखेगी कि जो इम्पोर्टर है या बागी बच्चा जिसे पढ़ा जाएगा और आपको पढ़ा हुआ करता है और बालों का इलाज सड़क पर होता है, ना कि उसकी जबान बंदी से होता है बल्कि उसकी जान बंदी से होता है। और अब तारीख किसी वक्त का महीना यह भी लिखेगा कि उन्हीं मुजाहिदीन ने आजादी की वारिसों में किसी पाकिस्तान किसी खिता या शरीर के टुकड़े में जिसको पाकिस्तान कहा जाता है, जो दिल है उस दिल में अली का एक दिल है महान, उस दिल में पसीना जाने ताकतवर के पैरों में Yeah.
लेकिन क्या तुम जात की गर्मी भी है? बताइए, क्यों खत्म कर दो? आप इसलिए कह रहे हैं कि मैं अभी और अंदाज की तकरीर कर रहा हूं। अंदाज आप नहीं है, आपको पास हूं अंदर से कि बाबा जी इस बात के ऊपर हम खड़े हैं। और रंग बिरंगे जानी है, हमें इससे गलत नहीं है। हम अपने मिशन पर, अपने कदम पर, अपने मुकदमे पूर्ण कर जब चाहिए रास्ता तय कर रहे हैं। जिस मुल्क में हो, जहां हो, तुम दुआ दुआ उसे मारो और तुम फिर बात पर कहो कि हम उस टीम की ऑपरेशन की कामयाबी के लिए बहुत खुश हैं। और ऊपर तक वो जुबान खड़ा प्रेस कॉन्फ्रेंस करें कि हम ऑपरेशन कामयाब होने पर टीम को मुबारकबाद देते हैं। तो याद रखो, तुम्हारा दुश्मन तुम्हारा जाती है, हमारा दुश्मन हमारा नजरियाती है। तुम अगर उसको मुबारकबाद दे रहे हो तो जिसने कल 15 खंजरों का वार किया है, हम उसको सलाम पेश करते हैं। सोशल मीडिया की बदतरीन गुस्ताखी हो रही है, उसके ऊपर उसके लिए जो भी कोई काम कर रहा है और जिस तरह भी कोई काम कर रहा है, हम उसके साथ खड़े हैं। और नामों से रिसालत के परचम को बुलंद करने के लिए हमें जिस हद तक जिस तरह जाना पड़ा, इंशाल्लाह हम जाएंगे। इक्तदार के मजे लेने वालों, तुम लो इक्तदार का मजे। ये इक्तदार आप मजेदार बना रहे नहीं है, ये इक्तदार आप दिन ब दिन जिसके हाथ लगेगा उसका मुंह काला पड़ेगा। जब तक इस मुल्क को उन निजाम और उन सूरतों पर खड़ा नहीं किया जाता जिसका वादा लेकर अल्लाह
जिस हम ने दुआ की थी कि या अल्लाह हमें कोई वतन दे दे जिसके अंदर हम अमली सूरत अमली निजाम और अमली जिंदगी गुजार सके, जब तक वो निजाम नहीं आएगा, जब तक उन तमाम औरतों से जिसको इस्लाम ने हराम करार दिया गया है और अल्लाह ने हम पर जिन चीजों को हराम किया है, जब तक हम वो चीजें नहीं छोड़ेंगे इस मुल्क के अंदर किसी किस्म की कोई बेहतरी नहीं आ सकती। तुम अमरीका की तलवार चाटने के बाद तुम चाइना के नीचे घुस जाओ, तुम रशिया के नीचे घुस जाओ, इस मुल्क की बता अब उसी बात के साथ है कि जब तक हुजूर का दिन तक कर नहीं आएगा ये मुल्क हर दिन सुकून नहीं पाएगा। और मैंने आपके सामने जो बाबा जी के लिए ट्रिब्यूट पेश करने के लिए, उनको सलाम अकीदत पेश करने के लिए जो शेर पढ़ा है वो शेर आम बंदे का नहीं है, वो शेर मौलाना हसरत मोहानी का है कि दिलों को फिक्रे दुआ दम से करके आजाद, दिलों को फिक्रे दुआ दम से करके आजाद। सच्ची बात यह है कि इस नजरिए को समझने के लिए सिर्फ मुताला पाकिस्तान की जरूरत नहीं है, इस नजरिए को समझने के लिए 1857 से लेकर 1947 तक बच्चों को पढ़ाने की जरूरत है कि हमने कितनी मुश्किलें कितनी कुर्बानियां देकर यह वतन हासिल किया है, यह वतन ऑस्ट्रेलिया में जाकर जजीरा खरीदने के लिए हासिल नहीं किया, यह वतन को बंगाल आम करने के लिए हासिल नहीं किया, ये वतन को सरदारों और शरीफों की जमात में बैठा था और उनकी संतानों को नमाज के लिए हासिल नहीं किया, और ये वतन इसलिए नहीं हासिल किया कि एक खिलाड़ी को जनाब हमारे भारत का वजीर आजम बनवा दिया जाए और जब उसके मुकाबला खत्म हो लोग कहते हैं जी आपके ऊपर भी बड़ा जुल्म हुआ है, आपने कभी ऐसी कोई बात नहीं की, बाबा जी ने भी बड़े जुल्म सहे। मैंने कहा याद रखना कि अल्लाह खुदा को नुकसान देता है, मालिक खुदा को भी अपने मकान को नुकसान नहीं देता है। ये सही किरायादार है और ये किरायादारों ने जब इनको मफाद मिला और जब इनको इनके जाती मफाद को जब आई तो उन्होंने मुल्क के खिलाफ भी भोगना शुरू कर दिया, मुल्क के असासों के खिलाफ भी भोगना शुरू कर दिया, अंदरूनी और बैरूनी इमदाद लेनी शुरू कर दी और जनाब आप कहते हैं कि हमारा मातम की जगह अमरीका में ला दो। मैंने कहा तुम्हें अमरीका में मातम करने की जरूरत क्या है, अमरीका ने तो मातम करने के लिए तुम्हें यहां पर मुसलमान किया है, अल्लाह ताला बड़ा ताकत होता वाला है, उसने जर्रा जर्रा करके तार तार करके तुमने जो लिबास और जो तुमने रंग चढ़ाया हुआ था रियासत मदीना के नाम पर और जो तुमने बालबासी लगाई हुई थी, ये जनाब इस मुल्क के अंदर हम वो निजाम देखना चाहते हैं जो रियासत मदीना का इस तसव्वुर पर अल्लाह ने तार तार करके तार तार कर तुम्हें चाक पर नीला कर दिया है और तुम बातें करने दो आजाद लद्दाख पाकिस्तान को। और एक मैं हमदार की बात कर रहा था कि उसने कहा कि आजाद लद्दाख पाकिस्तान को चाहिए तो वो इमरान खान के झंडे के नीचे आ जाए, मैंने कहा इमरान खान का झंडा है वो झंडा अमरीकी हो अमरीकी इंपोर्टेड है और जनाब वो झंडा है तो भूखी चाहते हैं एजेंडा अपना मैं तुम्हें बताता हूँ, तहरीक लद्दाख पाकिस्तान का झंडा भी आसमानी, उसका झंडा भी आसमानी और पत्थरों का झंडा है वो भी आसमानी है। जख्म चाटने वाले अमरीका को पाकिस्तान के लिए के जरिए और पाकिस्तान के होटलों के जरिए महफूज रास्ता देने वाला कहता है कि मैंने अमरीका को कहा कि ये बिल्कुल नहीं हो सकता, शर्म नहीं आती, डूब के नहीं मरते। और अभी कुछ लोग ये कहते थे बाबा जी की जिस दिन रिहाई हुई उन्होंने कहा कि हमने तहरीक लद्दाख कमीर का सॉफ्टवेयर अपडेट कर दिया है, तो मैंने कहा कि ये सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं हो सकता,
इसकी इंस्टॉलेशन जो है ना वो पापा मुकरमा से हुई हुई है और इसको जो खुराक मिलती है वो सैयद शुहदा के घर से मिलती है और इसकी जो फिक्री इंतकाम है वो हजरत दाता अली अजमेरी से लेकर अल्लामा ख्वाजा हुसैन रोजी तक का है। इसको कोई किसी ऑपरेशन की जरूरत नहीं है। अब मैं आपको बता पूछूंगा कि जनाब लोगों का हाल क्या होता है। आपने नरम बिस्तर और नरम गजा खाई है कितना कभी ठंडी रात इस खाजाबाद के इस मकान पर नहीं गुजरी और कभी आपको पता ही क्या हो कि तहरीकें और कुर्बानियां क्या क्या किसको है। हमारे घरों में तहरीकें चलाई और हमारे घरों में बताया कि क्या क्या किसके हैं। जब अल्लामा मुश्ताक खान नियाज़ी को माशाल्लाह आपको लेजिस्लेटर के सामने पेश किया ना तो उसने बड़ा आकर के इनमें बड़ी आकर होती है ये वर्दी वाले हमें पुरस्कृत किया है वो हर पर उठा अपना नजरिया किसी न किसी सूरत में दे दिया। बाबा जी कहते थे कि उन्दलुस में 650-700 साल के करीब मुसलमानों की हुकूमत रही। 1711 में तारिक बिन ज़ियाद कश्तियां जलाता गया लेकिन फिर चश्मे फलक ने यह नजारा देखा कि वो 30 लाख मुसलमान स्पेन से मुल्क बदल हुए। बाबा जी फरमाते थे अगर उस वक्त क्या हुआ उस वक्त के सारे माशरे के नामवर लोगों ने अपने हुलिया भेस बदले और उंगरस से भाग गए। बाबा जी फरमाते थे हमारा बड़े बड़े शरीर से भागे नहीं है बल्कि एक दिन में 1800 उलमा को अंग्रेजों ने फांसी दी और ऐसे से जय्यद उलमा को और ऐसे से बड़ी शख्सियात को जिनका नाम जिनके इल्म की हैबत से अंग्रेज खुद भी मुतासर थे लेकिन उन्होंने उस जंग आजादी की पैदाश में बड़े बड़े लोगों को और बड़े बड़े रिजानों को सजा दी और जनाब उनको काले काले जेलों में भेजा लेकिन किसी ने लिख कर नहीं दिया कि मैं माफी मांगता हूँ मुझसे गलती हो गई बल्कि जब अंग्रेज आखिरी वक्त में अल्लामा फजल खानाबादी के पास पहुंचा और वो फतवा लेकर जो अल्लामा साहब ने 1857 में जारी किया था वो फतवा लेकर जब सामने गया तो उसने कहा फजल हक तेरी रिहाई का परवाना मिल सकता है। अल्लामा साहब ने कहा कैसे उसने कहा कि फतवा लिखा हुआ है कि अंग्रेज के खिलाफ जहाद फर्ज हो चुका है लिहाजा हर मुसलमान अंग्रेज के खिलाफ पहली जहाद में शरीक हो तो क्या है नीचे जो फजल हक के साइन है और फजल हक लिखा हुआ है तू क्या कहते ये कोई और फजल हक है। तो बाबा जी कहते हैं अल्लामा फजल हक खराबादी फारूकियों नस्ल है। बाबा जी कहते हैं उनको खुराक दे दी गई जो सांप के जहर से कड़वी थी और पानी दे दिया गया जनाब जिसकी मिसली कोई नहीं इतनी खतरनाक और मंजर टाइप के लिबास पहनाए गए। खूने फारूकी ने जोश मारा अल्लामा फजल हक खराबादी की हड्डियां गल चुकी थी जिसम और मांस हड्डियों से अलग हो चुका था। आपको खूने फारूकी ने जोश मारा आप उठ कर बैठ गए आपने फरमाया कमीने तू कहता है अगर हजारों में हूं लाखों में हूं और हुजूर
وقت کے جزید کے بارے میں نام گوشہ بھی نہیں رکھ سکتے. میں نے کہا ہم اس دن جیتیں گے جس دن ہمارا کوئی مقابلہ نہیں ہوگا. یہ بڑی اہم بات ہے اور میں کیا کہہ رہا ہوں کہ ہم اس دن جیتیں گے جس دن ہمارے مقابلے والے سارے اپنے جہاز بھر کے ملک سے باہر بھاگ چکے ہوں گے. اس وقت تک کے لیے آپ نے جذبوں کے ساتھ اپنے حوصلوں کے ساتھ میدان عمل میں رہنا ہے اور ہمارا وجود ہی ان کے لیے کافی ہے. اللہ کے بندوں ان کو ڈر کیا ہے, ان کو پتا ہے کہ ایک دن بات رہا اسمبلی میں پوچھ رہا تو بات کسی اور کی چلنی نہیں ہے, پر ڈرنا کسی اور کا چلنا نہیں ہے. پر کہتے بھی ہم امریکہ کے خلاف ہیں. میں نے کہا ہم امریکہ کے خلاف اس وقت بھی تھے جب وہ افغانستان میں گیا, ہم امریکہ کے خلاف اس وقت بھی تھے جب وہ ہم امریکہ کے خلاف اس وقت بھی تھے جب وہ جناب پہلے میں اپنے ذریعے ظلم کر رہا تھا. ہم امریکہ کے خلاف اس وقت بھی ہیں جب وہ پاکستان کے اندر کسی بھی صورت میں مداخلت کر رہا ہے. تم ڈرامہ بازیاں مت کرو, تمہیں کیا پتا ہو. اور پھر بات وہی آخری ہے کہ نچل والیاں کے بالوں کو کیوں پتا ہے کہ آزادی کی جنگ کیوں لڑی جاتی ہے. پچہتر سال مکمل ہو گئے اور پاکستان کی عمر اس وقت 75 سال ہے اور ریاستیں وقت گزرنے کے ساتھ, ملک وقت گزرنے کے ساتھ, وطن وقت گزرنے کے ساتھ مضبوط ہوتے ہیں. لیکن ان ظالموں نے, ان بے شرموں نے, ان بے غیرتوں نے ہمارے پاکستان کو اس وقت 75 سالہ برا شخص بنا دیا ہے. آپ اور میں یہاں عہد کرنے کے لیے آئے ہیں کہ انشاءاللہ اس وطن عزیز کو مثالی ملک بنائیں گے اور اس کی کہتے ہیں ہم ترقی کے نام پر آئے ہیں. میں نے کہا جو ترزلی تم نے اس ملک کی ہے کوئی کر ہی نہیں سکا. اور اس وقت ایک پوری لائن ہے, سب تجربے ہو رہے ہیں. آپ دیکھیے ذرا غور سے, اس ملک کا صدر پی ٹی آئی کا, اس ملک کا وزیر اعظم مسلم لیگ نون کا, اس ملک کا وزیر خارجہ پیپلز پارٹی کا, اس ملک کا جناب اور صبح صوبائی دار حکومت خیبر پختونخوا کا وزیر اعلیٰ پی ٹی آئی کا, صوبائی دار حکومت پنجاب کا وزیر اعلیٰ کاف لیگ کا, کوئی جماعت باقی نہیں ہے. ایک جماعت رہ گئی ہے نا یار. اس وقت جو ہمارے کشمیر کے ساتھ کیا جا رہا ہے, اتنے ناہمجار اور اتنے بے عقل لوگ شاید پاکستان کی تاریخ میں کبھی آئے. ہمیشہ غلط فیصلہ, ہمیشہ غلط سوچ چنی ہے. اور بھائی کشمیریوں کو اگر ساتھ ملانا ہے تو ان سے رائے اور مشورہ لینے میں کیا حرج ہے, ان کی بات ماننے میں کیا حرج ہے. تم کیا سمجھتے ہو کہ جبر اور استبداد سے اور جناب یہ کرنے سے کیا وہ مان جائیں گے؟ اگر اس کرنے سے مان جاتے تو پھر کبھی بھی حسین یزید کے مقابلے میں نہیں آتے. اس سے زیادہ جبر اور استبداد کب تھا؟ اس سے زیادہ جبر اور استبداد اور ظلم اور گھٹن کب ہوگی؟ یار کشمیریوں کا بھی پانی تو نہیں بند ہوا, کشمیریوں کا بھی روٹی تو بند نہیں ہوئی نا, کشمیریوں کے بچوں کو بھی تو گولیاں نہیں ماری گئی نا. اس سے زیادہ جبر و استبداد کب ہوا؟ لیکن حسین سامنے کھڑے ہو گئے. تمہیں عقل ہونی چاہیے, تم پاکستان کو مزید کتنے اثرات ڈلوانا چاہتے ہو؟
इसको मजीद कितना तकसीम करवाना चाहते हो। अगर वो तुमसे कुछ सवाल करते हैं तो निजाम पहले भी चल रहा है, तुमने पाकिस्तान को जो संभाल लिया है, तुम कश्मीर के बारे में ये फैसले करने जा रहे हो। हाँ, अगर पाकिस्तान की सूरत हाल बड़ी बेहतर होती तो हम कश्मीरियों के पांव भी पड़ जाते, हम कश्मीरियों के गोडों को भी हाथ लगाते, उनके तलवों के नीचे अपनी हथेलियां रख देते कि मेहरबानी हम मान जाए। लेकिन जब उनसे बात की जाती है वो कहते हैं पहले अपनी सूरत हाल तो देखो, कभी अपने आप को तो देखो, अपनी रियासत को तो देखो, जो हम टूटे फूटे चल रहे हैं हमें क्यों तंग करना चाहते हो। इस बारे में तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का वाज़ह मौकफ है कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान उस वक्त तक कश्मीरी कानून तरामीम जितने भी जो कुछ है उस वक्त तक उसकी हामी नहीं है जब तक कश्मीरी उसका साथ मुत्तफिक ना हो। अगर कश्मीरी मुत्तफिक नहीं है तो उनको बिठाया जाए, उनसे बात की जाए, उनको समझाया जाए, उनको कर दिया जाए और उनकी जो शराब है उनको मारा जाए, उसके बाद फिर वो भी किया जाए। लेकिन उससे पहले उन पर किसी किस्म का जुल्म, वो हकीकी जुल्म है, वो फिर आपने और साथ में हिसाब मानक में कोई तर्क नहीं है, बस इससे हजार पर कोई कदरन लगती है, हजार बार लगे, करोड़ बार लगे, अरबों बार लगे, लेकिन हक बात जरूर कहेंगे और हर मकाम पर कहेंगे। उसमें अपने जद में आए, अपनी जात जद में आए, अपनी जमात जद में आए, अपने लोग जद में आए, अपने भाई जद में आए, अपना कुंबा जद में आए, रिश्तेदार जद में आए, हक बात कहने से पीछे नहीं हटेंगे क्योंकि हम वादा कर चुके हैं कि लोग जाएंगे न करेंगे कभी और न हम शेख वो वाले शेख जो लोग वो कहते हैं या अल्लाह इसने हमें कितना नेक हुक्मरान दिया और जाकर उसके साथ बैठ जाते हैं। ओए अगर तुमर से किसी ने पूछा था, अगर तुमर ने किसी से पूछा कि बताओ इस्लाम कब गिरेगा, इस्लाम को कब नुकसान पहुंचेगा, गिरेगा मतलब कि कब इसको नुकसान पहुंचेगा, नुकसान पहुंचने का अंदेशा होगा, तो उसने कहा मैं नहीं जानता। हजरत उमर ने फरमाया ज़ल्लतुल आलम, जब आलम फिसल जाएंगे और आज बड़े बड़े दस्तारों वाले बड़े बड़े जुब्बे मुकब्बब मुजब्बब वो सारे फिसल रहे हैं, सलाम उसकी सोच पर जिसने हमें इतनी पुख्तगी से फिक्र और सोच दिया कि हमारे सामने कोई कैसा भी भैंसा बना कर खड़े हो, हम अपनी जात पर जुल्म करवाकर उसको मेगा फोन कर देते हैं। और ये कहता है ना कि जनाब कई लोग कहते हैं जी कि इनके नालन मुझे बताओ इनको तकलीफ हो जाती है कि उससे अफजल है। अल्लाह फरमा रहा है जो हुजूर के साथ मैदान जंग में निकले उन घोड़ों के नाल के नीचे से जो चिगारी निकले मैं उसकी कसम खाता हूं, उस मुजाहिद के नाल के नीचे से नहीं, उस मुजाहिद की जूती के नीचे से नहीं। मुजाहिद घोड़े पर है और घोड़े का उसका जिस्म घोड़े से मस है और घोड़े के अंदर जेन में उसकी रकाबें हैं और घोड़े के पांव जमीन पर हैं और घोड़ा भाग रहा है हुजूर के दीन के लिए, उस घोड़े के पांव से जिगारी निकल रही है। रब कह रहा है वला अमीरा भी कदहा कल नूरीरा भी कदहा कल नूरीरा भी सुबहा, या जिसके घोड़ों की चिंगारी से निकलने वाली चिंगारी मुजाहिद के घोड़े से निकलने वाली चिंगारी की अल्लाह कसम खा रहा हो तो मुझे बताओ जो हुजूर की नामूस के लिए लियाकतबाग से 15 नवंबर की ठंडी रात में पैदल चले हो उसके पैर का आलम क्या होगा यार। जो सारी हिकमतों को बालाए ताक रखकर अपने कुंबे को मैदान करबला में लेके जाए उसे हुसैन कहते हैं, और जो सारे डर खौफ और अंदेशों को मस्जिद रहमतुल्लामीन छोड़कर फैजाबाद आए उसको खादिम हुसैन कहते हैं। बस इतनी सी बात है।
فیصلہ کہ تحریک لبیک پاکستان کے نوجوانوں، تحریک لبیک پاکستان کے کارکنان، تم صرف اس ملت کی نہیں پوری امت کی امید ہو. اپنے قدم کو ہمیشہ آگے بڑھا کر رکھو، کسی ریشہ بغانیوں میں مت آیا کرو. یہ اللہ کی حکمت ہے کوئی ہماری مخالفتیں کر رہا ہے، کوئی ہمیں برا کہہ رہا ہے، وہ کسی بھی بیس میں ہے، وہ کسی بھی حالت میں ہے، اس کو پتا نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ گھیر گھیر کر ان کو میدان میں لا رہا ہے. اور لبیک والوں کو تو پرواہ نہیں، وہ تو موٹے پہ دھوتی رکھ کے ہر وقت میدان میں کھڑے ہیں. پریشان نہ ہوا کرو مصور پاکستان. علامہ ڈاکٹر محمد اقبال کہتا ہے کہ تیری خاک میں ہے اگر شرر تو خیال فکر و بنا نہ کر. اب تو بیگانے بھی تمہارے بارے میں یہ کہتے ہیں کہ ان کو سواریاں نہ بھی ملی نہ یہ پیدل بھی پہنچائیں گے. یاد رکھنا، جب تک جذبہ قائم ہوتا ہے اس وقت تک فوجیں نہ بھی ہوں، جب تک ایک لاکھ جبل ایکٹر پر فوج لے کر کھڑا تھا، طارق بن زیاد 4000 کے ساتھ تھا. اللہ نے مسلمانوں کو ہمیشہ کم تعداد میں مدد کی ہے، اور آج بھی اس کا قانون فطرت وہی ہے. اپنے اور بیگانے سارے باہر بیٹھ کر اس خون لیگ کے ساتھ میں ایک ایک کا نام لے کر، بابا جی تو خیر کر جاتا تھا، میں نگاہ کر دوں گا. ہاں میں جانتا ہوں، میں جانتا ہوں صبح جو نون میں تھے رات کو پی ٹی آئی میں جا رہا ہے، میں ان سب کے کردار اچھی طریقے سے جانتا ہوں. ہاں ہم سنا کھلواؤ، یہ بات بڑھے گی تو بڑی دور تک جائے گی. ہاں میں شکا نصب کھول کر رکھ دوں گا، ہاں میرے ساتھ نہیں. اور جو ہم جہاں بستہ ہلاؤں میں بیٹھے تھے اور جو وہاں گرم ہیٹروں والے کمروں میں 400-400 جناب، وہ کہتے ہیں نا بابا جی کہا کرتے تھے کہ دنیا میں رہنا ہے تو کچھ پہچان پیدا کر. لباس خضر میں یہاں ہزاروں ہزار پڑتے ہیں، آپ بھی ذرا آنکھیں کھول کے رہا کریں. یہاں بڑے بڑے حلیوں میں بڑے بڑے رہزن پھرتے ہیں، دین کے رہزن، ملت کے رہزن، ختم نبوت کے ساتھ غداری کرنے والوں کے جہاں. میں نے کہا، لوگ کہتے ہیں یہ آپ تحریک لبیک میں آتے کیوں نہیں ہیں، میں نے کہا جھلائے تحریک لبیک اچ آن کے لیے. اللہ تعالیٰ نے دل کسی بھی انسان کے سینے میں دو دل بڑھائے نہیں ہے، اس نے ایک دل بڑھایا ہے. ان سب کے دلوں میں، کسی کے دل میں نواز شریف کی محبت بڑی غالب ہے، کسی کے دل میں جناب امام کی محبت بڑی غالب ہے، کسی کے دل میں زرداری کی محبت بڑی غالب ہے، کیونکہ ان کے دلوں میں زر اور مال کی محبت غالب ہے. اور جن کے دلوں میں حضور کی محبت غالب ہے، نہ وہ اپنی تعداد دیکھتے ہیں، نہ اپنے وہ وسائل دیکھتے ہیں، جب بھی میدان لگا وہ ہر صورت میں لبیک کہتے ہیں. کہ دلوں کو کر دیا فکر دو عالم سے آزاد، خدا تیرے سلسلہ جنوں کو اور دراز کرے. بابا جی نے جو ہمیں عشق و محبت کے جام پلائے ہیں، جو حضور کا مستلست بنایا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں اسی نظریے پر قائم رکھے، اسی بات پر قائم رکھے، اسی خیال و رستے پر قائم رکھے. اور آپ یہ نہ پریشان ہوا کریں کہ جو ہمارے بارے میں بات کرتے ہیں آپ نے غور سے سنا نہیں. ہم نے جیل میں آنے کے بعد جو پہلا بیان کیا تھا، اس میں کہا یہ تھا کہ ہم نے منزل تو کجا، رستہ بھی نہیں بدلا. اسی رستے سے آئے ہیں، اسی طریقے سے آئے ہیں. آج ساتھی اسٹیج پر بیٹھے ہوئے کہہ رہے تھے کہ اتنے کلو میٹر رہ گیا ہے. میں نے کہا نہیں، میں پیدل چلا ہوں، پہلی دفعہ کنٹینر پہ بیٹھا ہوں، اور 1.5 کلو میٹر رہ گیا، مجھے سارا کچھ یاد ہے. ہاں تو یہ سارے رستے زبانی یاد ہیں، اس لیے کہ وہی بات کہ
مستند رستے وہی مانے گئے جن سے ہو کر مانے گئے. اب قیامت تک جو ختم نبوت ناموں سے رسالت اور دین کی اکرامت کی بات کرے گا اسے اس رستے سے یہاں تک ضرور آنا پڑے گا, کیونکہ یہاں پر ہمارا امیر المجاہدین وہاں سے گزر گیا ہے کہ مستند رستے اپنے طریقے نال جناب 14 اگست منانا سی انہیں کہا نہیں نہیں آپ کو نسبت ہے کچھ اس شاخ سے. ہم نکلی شادی کی قوم ہم نکلی اور اس شاخ پہ جانے گئے. بس اتنی سی بات ہے اللہ بھائی چھوڑو یہ باتیں پرانی ہیں. اشارہ مشارہ نہیں ہے بولنا ہے اشارہ کنارے والے اور ہو گئے ہم تو حملن ہے. اشارہ کنایا جناب کلتا کہتا کہتا کلتا زیدہ زیدہ وہ پرانی باتیں ہیں. اب عملن ہے اور بابا جی نے سارا کچھ کرنے کے باوجود میدان عمل میں بتا کے آیا کہ تصوف بھی حضور کی ناموس پہ پیرا دینا ہے, شریعت بھی حضور کی ناموس پہ پیرا دینا ہے, علم بھی حضور کی ناموس پہ پیرا دینا ہے, تدریس بھی حضور کی ناموس پہ پیرا دینا ہے, مدرسہ بھی حضور کی ناموس پہ پیرا دینا ہے, خانقاہ بھی حضور کی ناموس پہ پیرا دینا ہے, پگڑی بھی حضور کی ناموس کے لیے ہے, جبہ بھی حضور کی ناموس کے لیے ہے, یہ دستار عزت یہ ناموس ہماری عزت ہے, سب کچھ حضور کی عزت کے لیے ہے. بس یہ بابا جی نے آ کر بتایا ہے متا کوئی تصوف اور تدریس اور جناب اور صوفیت دے رنگ ہو کوئی گھر در آئے. بابا جی تو بڑا صوفی بھی نہیں آیا ایسے تھے. جب کسی نے کوئی گھر پوچھنی ہو تو میرے کو وکھرا ہو جائے کیونکہ کلم الناس علی قدر عقولہم. ہاں لوگوں کو برداشت ہی نہیں. اے میں تھوڑی یار اے بالکل میں بیگانہ جا بندہ نااہل ترین بندہ کسی کام کا نہیں بندہ کھڑا ہوا کام چلا رہا رب کو دعا کری دی بابا جی کو جا کے عرض کری دی تے کام ہو جاندے اور اس صورت تے ہندن کہ قفس میں بھی رہا سفر شوق روا ہمارا قفس میں بھی رہا سفر شوق روا ہمارا اور پسے دیوار زندہ بھی رہا جلو جوا ہمارا. اتنے چیف آف سٹاف کہنا پھرتا ادارے ہماری جان ہے. میں کہا بس بس ہاں کپڑے اتار کر دکھا رہے ہیں. کسی نے پوچھا آپ کو کسی نے کچھ کہا ہے؟ میں نے کہا جی کسی نے کچھ کہا یا نہیں کہا. جب بھی کسی نے کہا ہم نے آگے سے یہی کہا کہ مارا مکاؤ میرا عشق نشہ بچہ ہے. ہمارے چھوٹے سے بچے سے لے کر اوپر بزرگ یہ سارے بیٹھے ہیں. کسی کی ایک بات میں کسی کے قول میں کسی کے قدم میں کسی کے عمل میں کوئی لغزش نہیں آئی. بیٹا تم یہ آسانیاں سمجھتے تھے تمہیں پتہ ہی نہیں ہے کہ جناب جو بات کی جاتی ہے نا پھر اس کا خوشی سے دیر دی جاتی ہے پھر اسی کا خوشی سے اس کی جناب قیمتوں سے خوش ہو کر دی جاتی ہے. یہ نہیں کیا جاتا کہ ہاں مجھے ہتھکڑیاں چبھ رہی ہیں نہ پھر تو جناب رضا کے ساتھ سر جھکا کر بہتر دے کر بھی کہنا پڑتا ہے مولا جی تو راضی تو اسی بھی راضی. اور خدا خدا
جب بھی جیل میں کہیں دوسرے خیال کی بھی بات آئی نا تو امام حسین کی حریت تو دور نہ. بابا جی نے ایک دن بتایا, بابا جی نے کہا یار اسی تو مرتا ساڈی ایک دھی 86 سال چھوڑ کے بیٹھی ہوئی ساڈے چتنی جو ہے حیرت نہیں. پھر ہم سوچتے تھے ہم تو مرد ہیں اپنے ملک اور وطن میں بیٹھے ہیں, ہماری بہنیں اتنی دلیر ہیں, ہمیں کون سی کمزور بات کرنے کی ضرورت ہے. اور یہ یاد رکھنا حالات کیسے بھی ہوں وقت کیسے بھی ہوں اور جناب کوئی تمہیں کہیں سے بھی کہے وہ انڈین فنڈنگ کے کارولا ڈالنے والے اپنے اکاؤنٹ بتا نہیں رہے, کہہ رہے ہیں جی فارن فنڈنگ. میں نے کہا یہ فارن فنڈنگ آج کا کیس نہیں ہے, فارن فنڈنگ شروع سے ہوتی رہی ہے. مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو فارن فنڈنگ والا ہے نا اس کو آپ نے موقع پر پکڑا نہیں. یہ یاد رکھنا پاکستان کے مفاد کو پیچھے چھوڑ کر دین کی بغاوت کر کر تم جس کو بھی پکڑو گے وہ تمہارے گل سے تمہیں پکڑے گا, تم جس کو بھی نوازو گے وہ تمہارے گلے سے پکڑے گا. کیونکہ ہمارا بابا کیا کر گیا ہے کہ پاکستان اللہ کے رازوں میں سے ایک راز ہے اور جو اللہ کے رازوں کو چھوڑتا ہے اللہ پھر اس کو نہیں چھوڑتا. ہاں تم نے اللہ کے راز کو چھوڑا, تم نے بابا جی کیا کہہ گئے ہیں کہ تم نے ہمارا راستہ نہیں روکا, تم نے دین کا راستہ روکا ہے اور جس کے ذریعے روکا ہے رب تمہیں اس کے ذریعے روک کے کھڑا ہوا ہے. یہ میرے رب کی حکمت ہے. اور سب سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ بڑی بربادی ڈال لی آج سلور جبلی کے نام پر پاکستان میں. اور جناب اگر اسی طرح ہم نے اپنے ملک کے ساتھ اپنے وطن کے ساتھ تماشا کیا تو گولڈن بھی آ جائے گی, 25 سال اور گزر جائیں گے, یہ چند سفید ہیں اور ہو جائیں گے, یا پتہ نہیں دنیا میں بھی رہیں گے یا نہیں, یہ پتہ نہیں کون رہے گا, یہ بوڑھے ہو جائیں گے دنیا سے چلا جائیں گے. اگر وطن کو سنبھالنا ہے تو پھر اپنا فیصلہ کرو کہ تم نے باطل کے ساتھ کھڑے ہونا ہے یا حق کے رستے پر چلنا ہے. اور یہ یاد رکھنا باطل کے ساتھ 75 سال گزارے ہیں, حق کے ساتھ 5 سال تو گزار کر دیکھو تمہیں پتہ لگ جائے گا کہ حق کیا ہے اور باطل کیا ہے. اور سارا نظام کو چھوڑ کر تو دیکھو 75 سال سے تم نے کیا کہتے ہیں ملک بچا کر رکھا ہوا ہے. میں نے کہا خواب بچا کر رکھا ہوا ہے, سکوت ڈھاکہ یہاں ہوا, کرنل جوزف یہاں سے بھاگا, رامن ڈارس یہاں سے بھاگا, اس سے زیادہ اس ملک کے ساتھ اور ظلم کیا ہو سکتے ہیں. کشمیر تم نے کوریا میں بچا, اس سے زیادہ اس ملک کے ساتھ اور کیا ظلم ہو سکتے ہیں. 75 سال سے اس ملک کی بقا اسی نعرے کے ساتھ ہے جس نعرے کو ہمارے بڑوں نے لگا کر یہ ملت یہ وطن اور یہ قوم حاصل کی تھی کہ پاکستان کا مطلب کیا ہے. ایسا نہیں بھائی یہ اب چند میل دور رہ گیا ہے, ہاں یہ چند میل دور رہ گیا نا, وہاں تک آواز جانی چاہیے. انشاءاللہ 2023 میں یا 2000 جب بھی الیکشن ہو انشاءاللہ تحریک لبیک پاکستان اب اسمبلیوں میں بھی جائے گی اور عملی ہر چیز میں جائے گی, بلکہ اگر زور لگائے تو شاہ جی کدھر ہے افضال شاہ صاحب, شاہ صاحب کدھر ہیں, اگر زور لائیے تو ہونے ٹوٹ جائیں گے انشاءاللہ. اور بابا جی کیا کہیں یار مرتا ہے نہیں جانا, وقت ہے نہیں گزر رہا, کیوں نہ اس لوگ کسی مقصد کے تحت گزاریے. اور شاہ صاحب میدان عمل چاہ گئے اور شاہ صاحب نے پیچھے مڑ کے اور دیکھنا نہ پڑے کہ جناب پیچھے مڑ کے دیکھنا نہ پڑے کہ میرے ساتھ کون کھڑا ہے یا کون کیا کر رہا ہے, بلکہ شاہ صاحب ایسے کرسی پہ بیٹھے اور اعلان ہو جائے کہ تحریک لبیک پاکستان اتنے 1000 ووٹوں سے آگے. ہاں جی, اور یہ آپ کے زور لگانے سے ہوگا اور آپ کے میدان میں کھڑے ہونے سے ہوگا, آپ کی محنت کرنے سے ہوگا, آپ کا اپنا حق چھیننے سے ہوگا. اور کوئی کسی بھی حالت میں کسی بھی حالت میں کسی بھی لباس میں تمہارے سامنے کھڑا ہو اپنا حق نہیں چھوڑنا. انشاءاللہ حضور کا دین تخت پر آئے گا اور انشاءاللہ آنا ہے, اور جو جو اس کو روک رہے ہیں وہ باری باری ذلیل ہوتے ہیں. پاکستان اللہ کے رازوں میں سے ایک راز ہے, اس میں تا قیامت قائم رہنا ہے. اور ان شہیدوں کی خون کی برکت سے جو پاکستان کی قیام کو وقت دیا گیا ہے اور جو آج تک دیا جا رہا ہے, یہ یاد رکھنا قیام کے دوران جو خون دیا گیا تھا نا وہ خون وہ تھا کہ کسی کو پتہ لگا یا نہیں لگا, ہجرت کے دوران چھپ کر ہجرت کر رہے ہیں اور سارے کر رہے ہیں اور جناب کسی طریقے سے آ رہے ہیں, بلوائی ہندو سکھ جو بھی آئے انہوں نے شہید کر دیا. بنانے کے بعد جو خون دیا جا رہا ہے وہ تو سامنے کھڑے ہو کر دیا جا رہا ہے.
राशिद्दीन शरीफ महबूब खान के सामने सामने वो जनाब वो चूड़ा निसार चौधरी तो नहीं है ना, वो चूड़ा निसार की गोली के सामने तैयार में खड़ा था और वहां पर उस पिलर पर गोली आकर लगी और तीसरी गोली राशिद्दीन शरीफ को लगी थी। ये याद रखना, हम इसकी बदकली आज भी खून दे रहे हैं और हमारा खून इसकी गलियों में बह रहा है और इसकी बुनियादों को मजबूत कर रहा है। ना हम भाग रहे हैं, ना हम भाग कर जाने वाले हैं, इंशाल्लाह तुम सबको इंग्लिस्तान बुलाने वाले हैं इंशाल्लाह। अल्लाह ताला मुझे और आपको हुजूर के दीन के साथ मुखलिस होकर चलने की तौफीक अता फरमाए और हर चीज से बढ़कर अपनी जमात के साथ वफा करने की तौफीक अता फरमाए। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। काजी साहब दुआ। بسم الله الرحمن الرحيم آپ یہاں میں بیٹھا ہوا ہوں تو مجھے وہ منظر یاد آ رہا ہے جب عصر کی نماز کے بعد ایسے ہی ایک کنٹینر پر کھڑے ہو کر میں تقریب امیر المجاہدین ساتھ بیٹھے ہوئے تھے اور میری نظر اس پل پر تھی اور عصر کا ٹائم تھا تو یہ دونوں طرف بھری ہوئی محفل اور اس پل پر بھی لوگ کھڑے تھے اور آج جب کہ اتنی گرمی ہے اور رات کے 12 بج چکے ہیں تو پھر بھی وہی منظر مجھے یاد آ رہا ہے اور میں دیکھ رہا ہوں کہ اب بھی اس پل کے اوپر لوگ کھڑے انتظار کر رہے ہیں، تقاریر سن رہے ہیں اور دونوں طرف سے سڑک بھری ہوئی پل تک پہنچی ہوئی ہے۔ اس وقت امیر المجاہدین تھے، آج امیر المجاہدین کے صاحبزادے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ان لوگوں کو امیر المجاہدین کی دعائیں لگی ہیں اور اللہ تعالیٰ کے فضل سے آج پھر وہی منظر ہم دیکھ رہے ہیں جو کئی سال پہلے ہم نے دیکھا تھا۔ اور میں بڑا اختصار کے ساتھ دعا کرتا ہوں، آپ بھی ہاتھ اٹھائیں، اللہ کی بارگاہ میں یا العالمین آدھی رات گزر چکی ہے، اے مولا کریم یہ سارے لوگ گرمی میں پسینے میں شرابور پیاسے یہاں بیٹھے ہوئے تیرے دربار میں ہاتھ اٹھا کے تو سے مانگ رہے ہیں، اے مولا کریم ہمارا ملک 75 سال ہو گئے ہیں، اس میں کوئی نظام مصطفیٰ رافت نہیں ہوا، یا اللہ کوئی ایسا آدمی بھیج جو اس ملک میں نظام مصطفیٰ رافت کرے، دین کو تخت پر لائے، یا اللہ یہ ملک پیاسا ہے اور یہ پیاسا کس لیے ہے کہ یہاں کوئی دین کا کام نہیں ہوا۔ اے یا العالمین آپ خصوصاً رحم و کرم فرمائے، ہمیں ان لٹیروں پر ان چوروں پر جو بھی ہوتا ہے مار کھا کے چلا جاتا ہے، جو بھی ہوتا ہے اس ملک کو لوٹتا ہے، ملک کے غریبوں کے لیے کوئی کام نہیں کرتا، یا اللہ کوئی عمر بن عبدالعزیز جیسا حکمران دے، اے العالمین عمر فاروق جیسا حکمران دے، سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ جیسا حکمران دے، اے مولا کریم اسی بازار میں اسی سڑک پر جو تاجدار خطب نبوت کا نعرہ لگاتے ہوئے شہید ہوئے تھے اور وہ جو لوگ لار سے چلے راستے میں شہید ہوئے تھے، اے مولا کریم ان کے درجات کو بلند فرما اور امیر المجاہدین کو
ہماری طرف سے جزائے خیر عطا فرما یا العالمین، ان کے سب ذاتگان کو ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما، اور اس ملک کو چلانے کے لیے دین دار لوگوں کو یا اللہ ہم پر مسلط فرما۔ صلی اللہ تعالی ہلکے ہی نور عرصے ہی وزیر تفرش ہی وقاسم رزق ہی محمد و علیہ و اصحابی اجمعین رحمت کا یا رحمت اللہ۔